नाज़रीन, प्रोग्राम बज़्म निसा में आपको फिर खुश आमदीद कहते हैं। और आज हमारा टॉपिक चल रहा है कि रिश्तों में हम वो पहले वाला खलूस कहाँ से ढूंढें। इसके लिए थोड़ा सा ज़रा माजी की दरीचों में मैं चाहूँगी कि एक नज़र डालें कि छोटे छोटे घर थे, छोटे छोटे सहन थे, मगर इन घरों में ऐसे लोग रहा करते थे जिनके दिलों में समंदरों जैसी वुसअत थी। ये सब लोग मिलजुल कर रहते थे, बहुत खुलूस, बहुत मोहब्बत के साथ। आपस की छोटी छोटी तकलीफ़ें, परेशानियाँ, बीमारियाँ, दुख दर्द, ये सब अहले खाना बल्कि अहले मोहल्ला मिलकर बांटा करते थे। ये वो ख़ानदान था कि जहाँ पर बुज़ुर्गों की कोई भी कही हुई बात या कोई भी फ़ैसला कुरान की आयत की तरह कबूल किया जाता था, जहाँ मुस्कुराहटें थीं, सुकून था, बेफ़िक्री थी, क्योंकि इस घर में एक दूसरे का ख्याल रखा जाता था और रिश्तों की इज़्ज़त की जाती थी। मोहब्बतों में खुलूस था, चाशनी थी। ये सब मोहब्बतें ख़ानदान में स्टेटस और दौलत की बुनियाद पर नहीं की जाती थी, बल्कि फ़कत और फ़कत इसलिए की जाती थी कि इनकी नज़रों में रिश्तों की अहमियत और कदर हमेशा फ़ौक़ियत रखती थी। तो कहाँ गए वो घर, कहाँ गए वो ख़ानदान, वो पुरखलूस मोहब्बतें, वो रिश्ते, कहाँ गया वो सुकून? क्या इस बात का इल्ज़ाम हम इस चीज़ के लिए देंगे कि वक्त बदल गया है, ज़माना बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ गया है? ये सब पुराने ज़माने की बातें हैं। और क्या ये वजह है कि जो ये रिश्तों में जो दूरियां ला रहे हैं, इसको किस तरह से जो है कम किया जाए? क्या इसका इल्ज़ाम हम अपने लाइफस्टाइल को दें कि हम बहुत ज़्यादा जो है वो बिज़ी हो गए हैं, हम इतने मादियत परस्त हैं कि हमारी जो प्रायोरिटीज़ की लिस्ट है उसमें और चीज़ें तो ऊपर हैं, लेकिन रिश्तों की जो फ़ौक़ियत है वो सबसे नीचे है लिस्ट में, क्योंकि हर वक्त एक मुकाबलाबाजी का जो है मुकाम रहता है। हम एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश में आगे बढ़ते चले जाते हैं और फिर इस तरह से जो है हम अपने सगे रिश्तों से और खूनी रिश्तों से जो है वो दूर होते चले जाते हैं, क्योंकि हमने अपनी प्रायोरिटीज़ जो है वो चेंज कर ली हैं, हमारी जो फ़ौक़ियात हैं वो चेंज हो चुकी हैं। या शायद इसकी वजह ये भी है कि आज हम मज़हब से दूर हो गए हैं, या इसकी मानवियत और मायने को जो है हम बिल्कुल फरामोश कर चुके हैं। तो क्योंकि आपको पता है कि मज़हब इस्लाम ने रिश्तों की अहमियत और एहतराम और उसके लिए मुकम्मल ज़ाब्ता अखलाक की जो है कदरें मुकर्रर की हैं, और शायद इसकी वजह से जो है हमने मुंह मोड़ लिया है और इसकी वजह से हमारी इन रिश्तों में जो है वो दरारें पड़ गई हैं और हम एक दूसरे से जो है वो दूर हो गए हैं। तो इसके लिए नाज़रीन हम आपके तासुरात जानना चाहेंगे, और एक कॉल आ गई है, कॉल ले लेते हैं। सदफ जी, हमारी सिस्टर भी हैं, आप सिस्टर से बात करना चाहें? जी ज़रूर। हमारी मेहमान रज़िया ज़ैदी जी आज हमारे साथ जो है इस पर बात करने के लिए हमारी एक मेहमान ऑनलाइन है, रज़िया ज़ैदी, और हम चाहेंगे कि आप उनसे बात करें और उनके जो व्यूज़ हैं वो शेयर करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मेरी दोनों बहनों को मोहम्मद अली लंदन से बोल रहा हूँ सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं? ठीक है। हाँ, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। तो मेरी पहली बात तो है कि मैं तो वेट कर रहा था कि मेरी कोई बहन आए तो उसके बाद मैं कोई टर्न लूँ। तो भाइयों से शुरू हुआ है, मुझे लगता है ये प्रोग्राम भाइयों पे ही खत्म हो जाएगा, तो बहनों को भी आना चाहिए प्रोग्राम। बहनें भी आ रही हैं माशाल्लाह से, बहनें भी उनमें भी शऊर है, ऐसी बात नहीं है, बहनें भी नहीं शऊर की बात नहीं, हो सकता है वो बिजी हो, मैं ये नहीं कह रहा कि वो नहीं आना चाहती, मैं किसी को। जी जरूर, जी बताइए आप इस टॉपिक के लिहाज से क्या कहना चाहते हैं आज? सबसे पहले तो डैडी ने फ्राइडे को इमाम ज़ैनुल आबदीन पे अपना उनकी पैदाइश पे लिखा था, तो 2 शेर आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह। अगर आपकी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहुम। ए अली इब्ने हुसैन इब्ने अली, ए अली इब्ने हुसैन इब्ने अली, तू चमन ज़ारे मोहम्मद की कली। सुभान अल्लाह। ऐ अली इब्ने हुसैन इब्ने अली, शाखे तूबा से उतर कर आज तू, शाखे तूबा से उतर कर आज तू, गुलसिताने मुस्तफा में आ खिली। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐ अली इब्ने हुसैन इब्ने अली, तू चमन ज़ारे मोहम्मद की कली।
तो थोड़ी सी लंबी है, लेकिन मैं इंशाल्लाह ताला कभी दूसरे प्रोग्राम में आपने शेयर करूंगा। बहुत शुक्रिया। तो आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है। तो पहले तो मैं अपनी निगत बहन से बात कर लूं। मेरी अपनी निगत बहन का प्रोग्राम मैंने देखा, बहुत अच्छा था उनकी कुकिंग वगैरह, लेकिन उन्होंने लेट बताया। मोहम्मद अली भाई ने उनसे पहले ही गर्मियों की पहली डिश आज मैंने भिंडियां, जिसको लेडी फिंगर है, वो मैंने पका ली है। हम सब लोग आ रहे हैं आपके यहाँ इंशाल्लाह ताला शाम को इस सैलेड भी मैं इसके साथ बना लूंगा। तो एक बात है कि अपनी बहन से मैं तवज्जो दिलाऊंगा कि सैलेड मैंने सारी उनकी देखी है, माशाल्लाह बहुत अच्छी बनाई। जब हम पोटैटो यूज करते हैं, हम पता नहीं क्या है, हम एशियन लोग स्किन के साथ पोटैटो क्यों नहीं खाते। स्किन के जो पोटैटो हैं उसकी डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं कि यू हैव टू बी ईट पोटैटो विद स्किन। हमको बेबी पोटैटो ले लें, छोटे ले लें। और दूसरी बात यह है कि हम पोटैटो हमेशा सैलेड के अंदर बॉइल्ड करके डालते हैं। अरे भाई, मेरी बहन मोहम्मद अली भाई ने बड़े बड़े तजर्बे किए, मेरी उंगलियों पे ये फूड सारा खेलता है, मैं फख्र नहीं करता। जब भी आप सैलेड के अंदर पोटैटो डालें, बेबी पोटैटो लेके स्किन वाले, उसके अंदर एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी नमक और एक चुटकी जीरा डालें और थोड़ा सा ऑयल डाल के उसको बम्बे पोटैटो बना लें। जी भाई, आज के आपका जो पैगाम है वो बाजी निगाह तक जरूर पहुंच गया होगा, लेकिन आज के टॉपिक के लिहाज से आप कुछ कहना चाहते हैं? हाँ, वही टॉपिक भाई मेरी बहन, ये टॉपिक आपका ये है कि ये गाड़ी है, आपके नीचे गाड़ी है, तो आपने उस गाड़ी का एक्सीलेटर जो है ना वो किस स्पीड पे जानी है, 10 माइल पे चलानी है या 40 माइल पे जाना है या 100 माइल पे जाना है। तो उसके कॉन्सिक्वेंस हमको पता होना चाहिए कि ये जो हस्बैंड एंड वाइफ के जो हमारे रिश्ते हैं, दुनिया में बहुत सारे रिश्ते हैं, बहन भाई से लेके मियाँ बीवी से लेके सास बहू से लेके सारे रिश्ते, ये सारे रिश्ते एक गाड़ी है, उसका एक्सीलेटर आपके पास है। उस एक्सीलेटर को किस तरह आप इस्तेमाल करते हैं, एक्सीडेंट करना है या किसी की दूसरे की जान लेनी है कि या उस स्पीड से जाना है जिस स्पीड से हमने। लेकिन मसला यह है कि मेरी बहन, जिस जमाने में हम आ चुके हैं, मैं और आप पैदा हुए हैं, हमारा जमाना जा रहा है, एक नया जमाना आ रहा है। उस जमाने को हम तो देखते हैं कि ये हमें अच्छा नहीं लगता वो जमाना, लेकिन जो इस जमाने में पैदा हो रहे हैं, जो चरिंद परिंद से लेके बच्चे भी पैदा होंगे, वो अपना एक नया माहौल बनाएंगे, लेकिन वो हमारी लाइन पे कभी भी नहीं चल सकते। अगर मैं और आप मेरी बहनों, अगर हम सोचें अपनी दादी जान के पास या दादा जान के पास चले जाएं, वापस चले जाएं, तो हम देखें कि हम जब अपने दादा के पास खड़े होते थे, हमें अपने दादा जान दादी जान का वो निजाम, हमें आजादी चाहिए थी, हम निकलना चाहते थे उस निजाम से। तो कहने का मकसद है कि जब हम उनको अपना निजाम अच्छा लगता था, तो अब यही है कि घरों का मामला है, बड़े बड़े मामले हैं, इसके ऊपर जितनी बहस कीजिएगा कम है। लेकिन मसला यह है कि अगर आपने अल्लाह और उसके रसूल को, उसकी तालीमात को आम करें और अपने घरों में अपना लें, कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ें और यकीन जानिए सारा। और फिर उसके बाद यह है कि अगर आपने इस चीज को खत्म करना है दुनिया से, उसका एक ही तरीका है, वो होता है, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी बताया, वो था निजाम का चेंज होना। अगर अपर लेवल पे हुकूमतें जो हैं वो एक निजाम बनाती हैं, अगर उस निजाम के अंदर हमको काम करना पड़ेगा तो हम इसी तरह चलेंगे जो निजाम उन्होंने हमको दे दिया है। शुक्रिया। जब तक आप निजाम नहीं चेंज करेंगे, आप मेरी बहन कुछ भी नहीं कर सकते। और मौला कायनात की आपने, हेलो जी शुक्रिया बहुत बहुत सारी एक लास्ट बात मैं कह दूं मेरी बहन, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो लाइन पे हैं, तो हम चाहेंगे जल्दी से आप मुख्तसरन इसके बारे में कुछ बताइए। जी जरूर। चलो ठीक है, मौला कायनात की बात मैं बात खत्म करता हूं कि मौला कायनात की अभी आपने बात बताई थी, लेकिन वो आधी बात बता दी थी कि मौला कायनात ने जो हकीकी अंगूठी का जिक्र किया था, लेकिन आप ये नहीं बताती कि मौला कायनात ने जब उतार दी थी हकीकी अंगूठी, उसके बाद नहीं पहनी थी। उससे ये होता है कि आपने क्या कहते हैं, टीवी पे तो कह दिया है, लेकिन मेरे भाई घर के बर्तन बेचने शुरू कर देंगे, वो गरीब लोग हैं, वो बेच के तो अपनी अंगूठी की तरफ चले जाएंगे, सरमायादार फिर सरमायादार, वो रिच हो जाएगा, हम गरीब। शुक्रिया बहुत बहुत आपकी राय का, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। बिल्कुल जी। अच्छा, एक चीज़ और भी मेरे जहन में आया कि देखें, हम लोगों के असल में रिश्तों में जो ये कमी है और जो दूरी हो रही है, उसमें एक बहुत बड़ा पहलू अना का भी है। बेशक कि लोग जो हैं बड़े ईगो प्रस्त हो गए हैं, और बाज़ औक़ात कुछ गलतियां आपस में होती हैं, लेकिन हम एक दूसरे से माफ़ी नहीं मांगते। आप अपनी कॉल ले लीजिए। हेलो हेलो हेलो
वालेकुम अस्सलाम। जी सलामत। मैं कंबर बात कर रहा हूँ। जी, कहाँ से भाई बात कर रहे हैं आप? मैं गुलाम कंबर जाफरी बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान, बहावलपुर से। जी, बहुत खुश आमदेद कहते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे आज के टॉपिक के हवाले से हमारे प्रोग्राम में? भैया आपका टॉपिक मैं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, बहुत अच्छा है, एहसासात पर है। और मैं इस पे सब इस टॉपिक पर आने से पहले मैं 4 सत्र चूंकि अयाम फातिमिया चल रहे हैं, तो पाक बतूल को बाहर जाए अकीदत में मैं एक 4 सत्र पेश करना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह, थोड़ा सा मुख्तसर आप पेश कीजिएगा। जी जी। मुमकिन हो तो कुछ अपनी मदद कर हमें दौरा, मुमकिन हो तो कुछ अपनी मदद कर हमें दौरा, हम काबा फिकर अब वज्द ढूंढ रहे हैं, ऐ खाके मदीना तेरे जर्रों में अभी तक हम बिन्ते पैगंबर की लहद ढूंढ रहे हैं। बेशक बेशक। तो आज के टॉपिक का मैं यही कि अगर हम तालीमात आले मोहम्मद पर अमल करें तो यकीनन हमारे यहाँ एहसास भी रहेगा, मोहब्बत भी रहेगी, और ये सबसे बड़ी बात ये है कि हम तालीमात आले मोहम्मद से दूर हैं। बेशक। मैं चूंकि पाकिस्तान में रहता हूँ, अपने इर्द गिर्द देख रहा हूँ, मैं चूंकि खुद एक ऐसे घर से ताल्लुक रखता हूँ जहाँ के रिश्तों में एहसास मोहब्बत न होने की वजह से तन्हाई का शिकार है। तो हम तालीमात आले मोहम्मद से दूर होंगे तो यकीनन हमारे लिए परेशानियां होंगी। मोहम्मद और आले मोहम्मद की तालीमात हमें एहसास भी सिखाती हैं, एहसासात भी, इंसानियत भी, हर चीज। लेकिन हकीकत ये है कि हम, ये बड़ा कड़वा सच है, तल हकीकत यही है कि हम तालीमात आले मोहम्मद को पढ़ तो लेते हैं, अमल नहीं करते, सुन भी लेते हैं, लेकिन उन पर अमल नहीं करते। क्यों? मोहम्मद और आले मोहम्मद ने हमारे से बहुत ज्यादा तवक्कुआत रखी हैं कि जो हमारे मानने वाले शिया हैं वो हमारी तालीमात अमल करेंगे और लोगों के लिए मसले राह बनेंगे। लेकिन ये मकाम फिक्र ये है कि हम तालीमात आले मोहम्मद से हटकर क्यों गए हैं। मैं एक अर्ज करना चाहता हूं, अगर आप सुनेंगे मुख्तसर टाइम में, मुझे आपकी लाइन का एहसास है, मैं मुख्तसर एक अर्ज करना चाहता हूं, बज़्म निसा है, और इस सिलसिले में मैं एक छोटी सी अर्ज करना चाहता हूं, तो मेरी अर्ज सुन लीजिएगा। मैं रिश्तों के रवैयों की वजह से मैं, मेरा घर, मेरी 2 बहनें या हम तन्हाई का शिकार है। क्यों? हमारा और हमारे रिश्तेदारों में जो स्टेटस आ गया है, स्टेटस को लेकर हम लोग बैठ गए हैं। तो क्या हम आले मोहम्मद को नहीं मानते? क्या आले मोहम्मद ने यही कहा है कि स्टेटस को देखकर गरीब को आप पीछे छोड़ दें? गो के आले मोहम्मद के मानने वाले हैं बाकी। तो क्यों है दिल दुखी होता है कि हम आले मोहम्मद को क्या जवाब देंगे, कब्र में जाएंगे तो क्या जवाब देंगे। हम इतना तन्हाई का शिकार हो गए हैं कि हमारे यहाँ कोई बात नहीं सुनना गवारा करता। मेरे साथ 2 बहनों का साथ है, उनकी शादी जरिया मुआश, मैं एक हुनरमंद हूँ, लेकिन कोई साथ नहीं देना चाहता। क्यों? दुख होता है। मैं यकीन करें, नमाज पढ़ के बैठा हूँ अभी ज़ोहरैन की, तो दिल में यही ख्याल आया, मौला ऐसा एहसास क्यों है, ये ऐसी सूरत हाल क्यों है? हम क्या आपके मानने वाले हैं? हमारी बात ही कोई नहीं सुनता, हमें कोई बतौर कर्ज नहीं देना चाहता। मैं एक फरेज जैसी का मैकेनिक हूँ, अपनी दुकान बनाना चाहता हूँ, बहनों की शादी करना चाहता हूँ, वालिदा बीमार है, वालिद साहब की फौतगी हो गई है। तो इन लोगों को भाग भाग कर मैंने कोशिश करके, मिन्नतें करके, मैंने कहा भाई मुझे स्टैंड लेने दे, मैं भी आपका हिस्सा हूँ, मैं भी आपका हिस्सा हूँ, मेरा साथ दे दें प्लीज। मेरे साथ बहनों का साथ है, मैंने उनकी शादियां करनी है, प्लीज मेरा साथ दे दें। लेकिन क्या है, बैठे होते हैं महफिल में तो कुछ और बात करते हैं, लेकिन हकीकत में साइड पर होते हैं तो देख जाते हैं कि यार इसके क्या हालात हैं। हम तबलीग बहुत कर जाते हैं, तो एक मकाम में फिक्र यही है। तो मेरी गुजारिश यही है कि मेरे अपने ही प्लेटफॉर्म तक मेरी आवाज पहुंची, बज़्म निसा में पाक बतूल सलामुल्लाह अलैहा के सदका, अगर मेरी साथ मेरे जितने भी अज़ादार हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि मेरी आवाज पहुंची अपने अज़ादारों तक, अपने मोमिनीन तक। मौला ने मुझे किसी और जगह पर नहीं जाने दिया, मैं जाना भी नहीं चाहता। तो मैं, अगर मेरी 2 बहनों की साथ है, मैंने उनकी शादियां करनी है, मैं एक हुनरमंद हूँ, पाँव पे खड़ा होना चाहता हूँ, अगर मेरी सपोर्ट कर देंगे कर्ज़े हंसना, क्योंकि मैं हक के जनाब फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि को लेकर चलता हूँ, अगर मेरी कुछ सपोर्ट कर देंगे
تو میں انشاءاللہ بطور قرض ان کو واپسی کر دوں گا. لیکن پلیز خدارا میری التجا سمجھیں, گزارش سمجھیں, میرے ساتھ بھی زندگیاں جڑی ہیں, میرے کچھ رشتے ہیں, تو پلیز ان کو بچانے میں میرا ساتھ دے دیں گے تو میرا گھر بچ جائے گا, میں عزت سے جی سکوں گا. آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا. تو جی یہ بھائی تھے پاکستان سے, انہوں نے فون کیا تھا اور بتا رہے ہیں کہ اسٹیٹس کی وجہ سے وہ آج تنہا رہ گئے اپنی 2 بہنوں کے ساتھ میں, اور ان کے عزیز رشتہ دار جو ہیں ان سے منہ موڑے بیٹھے ہوئے ہیں. حالانکہ انہوں نے ان کے لیے بہت کچھ کیا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے انہیں کوئی ساتھ نہیں ملا ان کی طرف سے. جی اب اگلی کال کی طرف جاتے ہیں, دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن یا علی مدد. جعلی مدد. جی علی مدد. جی بھائی اب کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ آپ کا پروگرام شروع سے تو نہیں دیکھا, لیکن وقفے سے بعد دیکھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے. میری بہنیں بھی آتی ہیں اور بھائی بھی آتے ہیں, اور مجھ سے پہلے جس بھائی نے پاکستان سے فون کیا, اور کوئی دکھی اس طرح میڈیا پہ آ کے بات کر سکتا ہے کیونکہ اس کے دل میں دکھ ہے. بے شک در زہرا کا وہ ماننے والا ہے. الحمدللہ ضرور کوئی نہ کوئی مومن, کوئی نہ کوئی بندہ اس کی مدد بھی کرے گا مومن ہونے کے ناطے سے. تو خاص طور پہ اس بھائی نے اپنے رشتوں کو سامنے رکھ کے یہ بات کی ہے. ماشاءاللہ اتنی ہمت اس بھائی, ظاہری سی بات ہے جس پہ بیتتی ہے وہی اس طرح کا بیان دے سکتا ہے اور سامنے آ کے یہ باتیں کر سکتا ہے. لیکن مایوسی گناہ ہے میرے بھائی. الحمدللہ آپ کی بہنیں, ہماری بھی بہنیں, ظاہری سی بات ہے. تو یہ سلسلے دنیا میں اسی طرح چلتے ہیں جس طرح میرے بھائی نے بات کی ہے کہ ظاہری سی بات ہے ہم اہل بیت کو مانتے ضرور ہیں, ان کی نہیں مانتے جو وہ فرما رہے ہیں. تو اگر ہمارے مومنین بھی, ہمارے رشتہ دار بھی یہ باتیں مان کے عمل کریں تو یقین مانے نہ ہی ہم نے غربت رہتی ہے, نہ ہی ہمیں کوئی کچھ پریشانی رہتی ہے. تو یہی بات ہے کہ اگر میں آپ کا دکھ سمجھوں, آپ میرا دکھ سمجھے, مومنین کا دکھ بانٹ کے اگر شیئر کیا جائے تو یقین مانے کہ ضرور ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں تو آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. تو بس چند ایک سوالات شیئر کی صورت میں اپنی مسلمانوں کے سامنے میں رکھ کے ان سے پوچھتا ہوں کہ ایام فاطمیہ ہیں, اور دعا ہے کہ پاک پروردگار میرے اس بھائی کی ہر وہ پریشانی دور فرمائے. در اہل بیت کے اوپر ہم دعا بھی کریں گے. الحمدللہ کوئی نہ کوئی مومن آپ کی مدد بھی کرے گا. آپ باعزت لوگ ہیں, آپ کے پاس ہنر ہے, آپ محنت کش ہیں, اور خاص طور پہ جس کا سہارا آپ نے لیا ہے در اہل بیت کا, وہ بہت بڑا سہارا ہے. وہی ہر مومن کی مدد کرنے والے ہیں. کہ زہرا کو دربار بلایا کس نے لوگو جواب دو, زہرا کو دربار بلایا کس نے لوگو جواب دو, تحریر مصطفیٰ کو کیوں جٹلا کے پھاڑ دی, میرے بابا کو ہذیان بتایا کس نے لوگو جواب دو. کیا مانتے نہیں ہو میں ہوں نبی کی بیٹی, پھر بھی نہ حق دیا مجھ کو یہ واسگو نے, حق نبی زادی کا دربار میں کھایا کس نے لوگو جواب دو. تم سے تو وہ تھے بہتر عیسیٰ کی امتی, تم سے تو وہ تھے بہتر عیسیٰ کے امتی, جنہوں نے مباہلہ میں تعظیم میری کی تھی, مجھ پہ جلتا ہوا دروازہ گرایا کس نے لوگو جواب دو. کیوں تم یہ بھول بیٹھے جس کا ہو کلمہ پڑھتے, کیوں یہ تم بھول بیٹھے ہو جس کا ہو کلمہ پڑھتے, اس کی لاڈلی کو کتنا ستایا تم نے, مارا سکھ چین و آرام گوایا کس نے لوگو جواب دو. اقدس دکھائے کوئی منظور ہم کریں گے, یہ بے گناہ یہ تینوں تاریخ میں لکھا ہوا ہے, قتل زہرا کو پردوں میں چھپایا کس نے لوگو جواب دو. تو آپ کے ٹاپک کے حوالے سے میری بہن ایک ہی بات ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ لاؤ میں آپ کو ایک تحریر لکھ کے دے دوں کہ میرے بعد تم گمراہ نہیں ہوں گے, تو وہی لوگ تھے جنہوں نے کہا ہمیں قرآن ہی کافی ہے. لیکن اگر قرآن ہی کافی ہے تو پھر نامکمل ہے آپ. اگر قرآن اور اہل بیت ساتھ ساتھ ہیں تو پھر آپ کا دین مکمل ہے, آپ گمراہ کبھی نہیں ہوں گے. لیکن ایک در کے اوپر اگر آپ نے قرآن کو چھوڑ دیا تب بھی آپ گمراہ, اگر آپ نے اہل بیت کو چھوڑ دیا تب بھی آپ گمراہ ہیں. یہی گمراہیاں ہیں جس سے ہمیں اللہ پاک نے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمت دے ہر اس مومن بھائی کی جو ایک کونے سے دوسرے کونے تک پریشان ہے.
کم از کم آپ سجدے میں اس کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. جی یہ ہمارے بھائی تھے جنہوں نے بہت بہترین بات کی اور بتایا کہ دین سے دوری اور اہل بیت سے دوری جو ہے وہ آج کل بے سکونی اور ہماری جو رنجشیں اور آپس میں جو نااتفاقیاں پیدا ہو رہی ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم اہل بیت کے در کو جو ہے وہ اس پہ عمل نہیں کر رہے، ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کر رہے، ان کو مانتے ہیں لیکن ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے ہیں. جی ایک اور بھی کال ہے، ہم دوسری کال لے لیتے ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں نیو یارک سے بول رہا ہوں. جی آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے ٹاپک کے حوالے سے پروگرام میں؟ میں بہن جی آپ ماضی کے دریچوں سے بات کر رہی تھی، میں اسی حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. یہ جو خلوص کے جو رشتے ہیں پرانے زمانے کی بات کر رہا ہوں میں. جی جی. کہ میرا تعلق بھی اسی ضلع سے ہے، پیرپور ضلع سے ہے، اور میں جانتا ہوں کہ اس وقت جب پارٹیشن ہوئی تو اس وقت ہمارا جو شہر تھا یا جو قصبہ تھا وہ ہندوؤں کے تسلط میں تھا. خوش قسمتی سے اس زمانے میں یہ ہوا کہ کچھ لوگ جو تھے وہ بمبے میں بحری جہازوں پہ نوکر تھے، وہ کسی حوالے سے انگلینڈ پہنچ گئے. وہاں جا کے انہوں نے بہت، آپ اندازہ کیجئے 60 سال پہلے 70 سال پہلے کیسی صورتحال ہوگی. انہوں نے کس قدر محنت کی، وہ تھوڑے تھوڑے پیسے بچا کے انہوں نے واپس اپنے عزیز و اقارب کو بھیجے. آہستہ آہستہ کرتے وہ اپنے بھائی بہن رشتے دار، نتیجہ یہ نکلا کہ جب لوگ آتے گئے پیچھے جو بچتے گئے ان کے لیے وہ پیسے بھیجتے رہے، وہ آتے رہے. آج اگر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈڈیال اور میرپور کے حالات، یہ ان لوگوں کی مہربانی کے نتیجے میں ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں خدا نخواستہ کسی معاملے میں کسی کو ڈیگریڈ کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ ان لوگوں کی کاوش اور محنت اور رشتے داری کے حوالے سے یہ سب کچھ ہوا. آج آپ اگر آج میرپور اور ڈڈیال جا کے دیکھیں تو آپ حیران ہوں گے کہ وہ علاقہ جس میں اس قدر، میں یہ نہیں کہتا کہ وہاں غریبی تھی، غریبی سے بھی غریبی تھی. لوگ ہندو کے تسلط میں تھے، وہ ہندو جو تھے وہ سود و مرکب کے پیسے وصول کیا کرتے تھے. بہت مشکل سے لوگوں کو گندم کا آٹا نصیب ہوتا تھا. باجرے کی روٹی تھی جو کھانے میں ملتی تھی. آپ یقین مانیے کہ ہمارے وقت میں گوشت، یہ جو گوٹ میٹ ہے، یہ 12 میں سے تھا، اور ایک بکرا اگر ایک حساب کرتا تھا سارا دن وہ بکرا نہیں بکتا تھا. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ کروڑوں کی بات کریں، اربوں کی بات کریں، ہمارے لوگوں میں اتنی طاقت ہے. یہ انہی رشتوں کے حوالے سے ہوئی ہے. بالکل. انہوں نے محنتیں کی، انہوں نے پیچھے اپنے عزیز و اقارب کو پیسے دیے، تو یہ سب لوگ آج انگلینڈ میں بیٹھے ہیں. اور خدا کا کرم ہے، شکر ہے اللہ کا کہ آج ہر آدمی خوشحال ہے. اور میں بس اور کیا کہوں. جی بالکل بھائی، سب لوگ خوشحال ہیں، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ وہ خلوص کہاں گیا؟ رشتہ داروں کا جو پہلے والا خلوص تھا وہ اب خلوص کیوں نہیں ہے؟ نظر ہی نہیں آتا. آپ کی نوجوان نسل جو ہے خلوص کی بات کرتے ہیں. آپ اگر ان سے سلام کیجئے، کسی حوالے سے بات کریں ان سے، تو وہ پہچاننے سے انکار کرتے ہیں آپ ہے کون ہیں. بالکل. تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ بات کرتے ہیں آپ کے اپنے بھتیجے باندھے آپ کو نہیں پہچانتے ہیں کہ آپ کون ہیں. تو میں کیا اس معاملے میں عرض کروں، بہت سی باتیں ہیں میرے ذہن میں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج لوگ جو پہچان کرتے ہیں وہ خالی پیسے کو دیکھ کے کرتے ہیں، اسٹیٹس کو دیکھ کے کرتے ہیں، یا آپ کے خیال میں آپس میں جو ہے وہ خونی رشتوں میں ابھی تک وہ گرمی موجود ہے؟ ہاں بس اس میں کچھ گرمی کہیں نظر آ جاتی ہے. وہ بہت دور کی بات آپ بات کر رہی ہیں. وہ پیسے کی بات ہے. جس کے پاس پیسہ ہے وہ آج کل وہ بڑے بڑے بلڈنگوں کے چکر میں ہے کہ اس میں بڑے بڑے ہم نے لگایا. میں پچھلے دنوں گیا تھا وہاں، تو مجھے وہ پلازے دکھا رہے تھے. میں نے کہا یار میں یہ پلازے نہیں دیکھنا چاہتا، میں پلازے وہاں بہت دیکھ کے آیا ہوں. مجھے وہ جگہ بتاؤ جو میں دیکھنا چاہتا ہوں. وہ 20 گز کا گھر جو تھا، 10 گز کا گھر بنایا کرتا تھا کوئی، تو کہتے تھے یار اس 10 گز میں گھر چڑھ آیا. جی بہت شکریہ بھائی، آپ اتنی دور سے کال کر رہے تھے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اپنے آپ تجربات شیئر کر رہے تھے.
تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خاندان میں اگر یونٹی ہو تو بہت ترقی ہوتی. جیسے انہوں نے میرپور کا ڈڈیال کا ذکر کیا ہے, وہاں بہت پسماندگی تھی, لیکن لوگوں نے کیونکہ وہاں پہ ایک مل جل کے جو کام کیا, پیسے بھیجے, اور پھر اس کی وجہ سے جو وہاں پہ ترقی ہوئی وہ واقعی. بالکل. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں رضیہ جی رضیہ بہن کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, اللہ کا شکر ہے, ٹھیک ٹھاک ہے, آپ سنائیں. جی بالکل ٹھیک ٹھاک. جی آج کے حوالے سے جو آج ہمارا ٹاپک چل رہا ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ کا ٹاپک ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, میں سن رہی ہوں, اور ایک یہ وقت کی بھی ضرورت ہے کہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا خلوص کہاں چلا گیا. بے شک. جی میں کوئی فلاسفر تو ہوں نہیں, بس اپنی سی چھوٹی سی ادنا سی مشورہ ہی مطلب ڈسکس ہی کر سکتی ہوں, کیونکہ یہ مسئلہ جو ہے ہم لوگوں کا آپس کا مسئلہ ہے, یہ کسی بہت بڑے فلاسفر کی یا کسی اس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ خاندانوں کا مسئلہ ہے, یہ معاشرے کا مسئلہ ہے, یہ گھروں کا مسئلہ ہے, اور آج کل ہر ایک پریشان ہے, بہت بے سکون ہے. تو اس کی وجہ بس ہم جاننا چاہتے ہیں کہ اس کو کس طرح سے ختم کیا جائے, اس بے سکونی کو کس طرح ختم کیا جائے. جی وجہ یہ دیکھیں, پہلے ہم لوگ سب مل جل کے رہا کرتے تھے, جوائنٹ فیملی سسٹم تھا, بزرگوں کو لوگ رسپیکٹ دیتے تھے, ایون محلے والوں میں بھی ایسا ہوتا تھا جیسے رشتہ داروں کی طرح. بالکل. کوئی بیمار ہو گیا سارا محلہ اس کی خیریت کو جایا کرتا تھا, اور خلوص تھا, محبت تھی. اگر کسی نے کسی کے بچے کو ڈانٹ بھی دیا تو کوئی شکایت نہیں ہوتی تھی. اب آج کل کے دور میں ایک تو یہ ہے کہ دلوں میں گنجائش ختم ہو گئی ہے. بالکل صحیح بات. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. وہ گنجائش نہیں رہی, وہ خلوص نہیں رہا ہے. ہر آدمی بس ایک دوسرے سے کمپٹیشن کا سسٹم ہو گیا ہے کہ بس اگر اس کے بچے نے اتنا پڑھا ہے تو ہمارا بھی پڑھے گا. وہ یہ خوشی نہیں ہے کہ چلو اس کا بھی پڑھا ہے تو ہمارا ہی بچہ ہے. بالکل. یعنی لوگ دوسروں کی خوشیوں میں خوش نہیں ہوتے. زیادہ ہو گئی ہے. باقی یہ ہے کہ زیادہ, اور پھر دوسرے یہ ہے کہ پہلے زمانے میں سب مل جل کے رہتے تھے, ہر ایک کو ہر ایک کا پریشانیاں بھی پتہ تھی, خوشی بھی پتہ تھی, خوشیوں میں بھی ساتھ رہتے تھے. اب یہ ہے کہ آگے ایک لفظ کے مائنڈ یور اون بزنس. بالکل. تو اب یہ ہے کہ پہلے یہ مائنڈ یور اون بزنس نہیں تھا. اگر گھر میں کوئی ایک پرابلم ہوئی ہے تو وہ پوری فیملی کی پرابلم ہوتی تھی. بے شک. اگر ایک خوشی ہے تو پوری فیملی کی خوشی ہوتی تھی. مگر آج کل جو ہے بس مائنڈ یور اون بزنس, مائنڈ یور اون بزنس. بزرگوں نے روک ٹوک کر دی تو مائنڈ یور اون بزنس. یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت زیادہ ہو گئی. بالکل. سسٹر آپ اس کا مختصر سا حل بھی بتانا چاہیں گی کہ جو دوریاں ہو گئی ہیں اور یہ جو سب دلوں میں خلش پیدا ہو گئی تو ان کو ہم کس طرح سے دور کریں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں اپنا محاصرہ خود کرنا چاہیے, نہ کہ ہم دوسرے کے اوپر بلیم کریں. بے شک. کہ بھئی اس نے ایسا کر دیا, اس نے ایسا کر دیا. نہیں, ہم میں بھی غلطیاں ہیں, ہمیں اپنا محاصرہ کرنا چاہیے. بہت اچھی بات. کہ ہمارے اندر جو غلطیاں ہیں, اگر ہم صرف اپنی غلطیاں سدھار کے لوگوں سے خلوص سے ملیں گے تو ہمیں دیکھ کے دوسرا سیکھے گا, وہ بھی کرے گا. اس طرح چین بنتی جائے گی, ہر آدمی اپنا محاصرہ کرتا رہے گا تو یہ خلوص محبتیں واپس آ سکتی ہیں. بالکل. بہت شکریہ. یہ ہماری سسٹر کی رضیہ بہن. جی بہت شکریہ. بہت آپ نے اچھی بات کہی کہ یہاں پہ مجھے مولا علی کا یہ قول یاد آتا ہے کہ مولا فرماتے ہیں کہ اگر زندگی کو سکون کے ساتھ گزارنا ہے تو اپنی جو ہے خامیوں پہ نظر رکھو اور دوسروں کی خوبیوں پہ نظر رکھو. سبحان اللہ. جتنا ہم اپنی خامیوں پہ نظر رکھیں گے, دوسروں کی خوبی, اس طرح زندگی جو ہے اور آسان ہوتی چلی جائے گی. سبحان تو اللہ. یہ جو رشتے ہوتے ہیں وہ دھوپ چھاؤں کی طرح ہوتے ہیں. کبھی زندگی کی تیز دھوپ میں خلوص لٹانے والے لوگ مل جاتے ہیں, اور کبھی نرم ٹھنڈی چھاؤں میں ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو آپ کے پاؤں کے نیچے سے زمین کو کھینچ لیتے ہیں. ان رشتوں میں اگر دھوپ کی تمازت ہے تو پھر اکثر خوشیوں کی چھاؤں بھی ہے. اور بس آخر میں مولا علی کا ایک اور قول جو ہے بہت ہی بہترین ان کے فرمانوں میں سے آپ سب کی سماعتوں کے نظر کرنا چاہتی ہوں کہ مولا نے فرمایا کہ اگر کوئی تم سے پوچھے کہ بتاؤ زندگی کیا ہے تو ہتھیلی پہ ذرا سی خاک رکھ کر اس کو اڑا دینا. تو یہ ہے زندگی, اتنی حقیر, اتنی ناپائیدار. تو اس کو ہم کیوں نفرتوں میں, رنجشوں میں, اس میں کیوں بانٹیں؟ کیوں نہ ہم بھلا دیں سارے تمام جو ہے تفرقات کو, ناراضگیوں کو, دلوں میں جو ہے معاف کرنے کا جذبہ رکھیں. کیوں نہ ہم مل کر محبتوں کا عمل شروع کریں, ایک نیا باب جس میں خلوص ہو, سچائی ہو,
ایک دوسرے کے لیے احساس ہو. شاید ہماری یہ سوچ، ہمارا یہ عمل بارگاہ امام زمانہ میں قبول ہو جائے، اور شاید ہماری یہی سوچ اور ہمارا یہ عمل مغفرت کا سامان بن جائے. اور اس کے ساتھ ہی اب ہم آپ سے اجازت کے طلبگار ہیں، اور بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں حصہ لینے کا، اپنی آراء کو جو ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا. اور ہم سب دعا گو ہیں کہ ایک بھائی جو انہوں نے کال کی تھی پاکستان سے اور وہ مدد مانگ رہے تھے، یقیناً کوئی نہ کوئی درد مند دل جو ہے ان کی اس مشکل کو دور کرے گا. ساتھ ساتھ سب کے لیے دعا گو ہیں کہ سب کی مشکلات کو دور کریں، اور یہی دعا کرتے ہیں کہ سب کے دلوں میں محبت اور خلوص کو پیدا کر، رشتوں میں وہ پائیداری لا جو امام زمانہ یا ہمارے اہل بیت نے ہمیں تعلیمات کے طور پر بخشی ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت کے طلبگار ہیں. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.